अस्सलाम वालेकुम डियर रीडर एंड लिसनर। उर्दू नॉवल लाइब्रेरी में आपका ढेर सारा वेलकम। रमज़ इश्क बाय नूर आसिफ अदर एपिसोड के साथ हाजिर हुई हूँ। अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, लाइक एंड शेयर करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दें। चलें स्टार्ट करते हैं। शहनाज ने उसके चेहरे पर बिखरी लट को नरमी से छुआ। वो इसका तल्ख लहजा इग्नोर कर गया था। आज रात दावत थी घर में, इसलिए तैयार हुई थी। ज्यादातर काम तो आबिर ने किया है, मैं तो अभी ही किचन में आई हूँ। बहारा ने सपाट लहजे में कहते काउंटर स्लेब साफ कपड़े से साफ करने लगी। मुझे याद किया तुमने? शहराम ने इसके खूबसूरत चेहरे पर नजरें जमाई पूछा। वो नाराज सी उकड़ी सी भी सीधा इसके दिल में उतरी थी। 2 दिन इससे दूर रहने पर सारी नाराजगी गुस्सा कहीं दूर जा सोया था, बल्कि खुद पर गुस्सा आया था कि वो तो बचपन से ही ऐसी थी। वही बर्दाश्त कर लेता, अपनी नई नवेली दुल्हन को कौन ऐसे नाराज करता है भला। तुम 2 दिन बाद आयो, 2 साल बाद नहीं आए जो मैं तुम्हें याद करती। 2 साल बाद भी आते ना तो तब भी मैं तुम्हें फिर भी याद ना करती। जिस लोग तुमने मेरे साथ करके गए थे, तुम्हें लगता है मैं तुम्हें याद किया होगा? बहारे ने इस बार फिर तड़क कर जवाब दिया। शहरान ने इसकी बात पर अपने लब खींचे थे। वो जो खुद से अहद करके आया था, वो इसकी बातों पर गुस्सा नहीं करेगा, मगर इसकी बात पर इसे गुस्सा उठ कर आया था। वो अपनी आईब्रो मसलते खुद पर काबू पा गया। खुद पर काबू पाते इसकी कमर में हाथ डाले इसे खुद के करीब किया। क्या है, छोड़ो मुझे। बहारे इसके हिसार में छटपटाई। ना छोड़ूं तो? शाहराम ने इसकी कमर के गिर्द अपना हिसार और मजबूत किया। इसके बदन की रूप पर खुशबू महसूस करते इसकी आंखें खुमार आलूद हुई। वो सच में इसका एडिक्ट थी एडिक्ट थी, जिससे दूर रहना इसके लिए अपने लिए जानलेवा था। तो मैं तुम्हारा मुंह नोचूंगी। बहारे ने इसे धमकी देते हुए इसे खुद से दूर झटकने की कोशिश की, मगर वो अपने करीब करते इसे खुद में भेज गया। वो तो तुम आज की रात वैसे भी नोचोगी। शाहराम ने दो मायने अंदाज में बोलते इसकी कनपटी पर अपने लब रखे। बहारे इसका मतलब समझते गुस्से से सुर्ख पड़ी। तुम्हारी खुश फहमी है, मैं तुम्हें अपने करीब नहीं आने दूंगी। शहराम के फौलादी सीने पर हाथ जमाए इसे एक बार फिर से पूरी कुव्वत से खुद से दूर धकेला था। वो वहम सा मुस्कुराता इसे अपनी और करीब कर गया था। अब तो बहारे इसकी वहशी गिरफ्त में सांसें ही अटकी थी। पर फहमी शहराम खान ज्यादा नहीं पालता, आज रात तुम्हें ये बात अच्छी तरह पता चल जाएगी। शहनाम ने कुमार आलूद आवाज में कहते इसका चेहरा हाथों के प्याले में भरते इसके सिर्फ गुलाब गाल पर अपने तिश्ना लब रखे। वो रुका नहीं था, यूं दीवानों की तरह इसके एक एक नकोश पर अपने लब रख गया। बहारे ने गुस्से से इसकी गर्दन पर अपने नाखून गाड़े थे, मगर शहराम के लब नहीं रुके थे। वो ट्रांस की कैफियत में मदहोश होता है इसके कान की लोम को चूमने लगा। छोड़ो मुझे शहराम, बहारे हलक के बल चीखी। शहराम इसके चीखने पर बुरी तरह मुश्तैल होते इससे दूर हुआ। आवाज नीचे बहारे अपने जबड़े भींचते बहुत तहम्मुल से कहा, मगर आंखों से फूटती फूटती चिंगारियां अब बहारे के सुख चेहरे का ही अहाता किए हुई थी। इसके लम्स पर बहारे के चेहरे पर नागवारी साफ दिख रही थी, जो शहराम से बर्दाश्त नहीं हो रहा था। क्यों आवाज नीचे रखूं? अब अपनी हवस यहाँ किचन में पूरी करूंगी। बहारे पहले से भी ज्यादा बुलंद आवाज में बोल। बहारे बकवास बंद करो अपनी, वरना तुम्हारी जान ले लूंगा मैं। शहराम ने हलक के बाद धाड़ते काउंटर स्लेब पर पूरी कुव्वत से हाथ मारे। बहारे लरजते हुए पीछे हुई थी। शहराम का हाथ अभी तक जख्मी था। काउंटर स्लेब पर हाथ मारने की वजह से दर्द की लहर इसने अपने हाथ में सरायत करते महसूस हुई थी, मगर वह बर्दाश्त कर गया था। बहारे इसके चलाने पर अब बाकायदा ऊंचा ऊंचा रोने लगी। काउंटर स्लेब से टेक लगाए वो सिसकियां भर रही थी। शहराम लब भींचे अपने घने बालों में हाथ फेरने लगा था। बहारे का रोना अरूज पर था। वो कुछ पल इसे खश्मगीन निगाहों से देखता रहा। इसे रोते देखकर वो अपने गुस्से पर कंट्रोल करने लगा। दोबारा इसके कमर में हाथ डाले इसे खुद के करीब किया। ये क्या तरीका है बहारे? 2 दिन बाद आए हो, इस तरह चीख चिल्ला कर शोहर का इस्तकबाल करते हैं क्या? शहराम ने नरमी से इसके आंसू अपनी उंगलियों के पूरों से चुने। जिस तरह करते हैं फिर किस तरह करते हैं फिर? बहारे ने इसके हिसार में रोते हुए पूछा। इसके चिल्लाने पर अब वो शराफत से इसकी बाहों के हिसार में खड़ी थी। अब इसे खुद से दूर नहीं झटका था। शौहर की खिदमत करते हैं, इसकी थकन उतारते हैं। शहराम ने इसके सर से दुपट्टा नरमी से उतार कर इसके बालों पर अपने लब रखे थे। अब तुम मुझसे ये चाहते हो कि मैं तुम्हारे पाँव दबाऊं? बहारे ने अपनी आंखें साफ करते हुए नरूठे लहजे में कहा। बहारे की बात पर शहराम का कहकर बुलंद हुआ था। शौहर की खिदमत ऐसे थोड़ी करते हैं। बेवकूफ बहारे, तुम्हें वाकई में डॉक्टर डॉक्टर किसने बताया?
شہرام نے نچلا لب دانتوں تلے دبا کر کہا تو بہارے نے اسے کھا جانے والی نظروں سے پورا تھا۔ شہرام مسکراتے ہوئے اس کے چہرے کو اپنے ہاتھوں کے پیالے میں بھرتے اس کے لبوں پر جھکا تھا۔ اب کی بار بہارے نے کوئی مزاحمت نہیں کی تھی۔ اس کا شدت بھرا لفظ اس نے اس کی شرٹ کو اپنی مٹھیوں میں جکڑے برداشت کیا تھا۔ بہارے کی مزاحمت نہ پا کر وہ دیوانگی کے عالم میں اس کے لبوں کو اپنی دسترس میں لے گیا تھا۔ اس کی مہکتی سانسوں میں وہ اپنی سانسیں نرمی سے انڈیل رہا تھا۔ وہ لمحہ بلمحہ اپنی شدت بڑھا رہا تھا اور اسے کمر سے جکڑے کافی دیر تک اس کے لبوں کو اپنی گرفت میں نرمی سے لیے اس پر اپنی شدت نچھاور کر رہا تھا۔ بہارے کے بدن میں کپکپاہٹ محسوس کرتے ہوئے اس سے الگ ہوا تھا۔ بے شک اس کا لمس نرمی لیے ہوئے تھا، مگر اس کی نازک بہارے کے لیے برداشت کرنا مشکل تھا۔ شہرام نے گہری نظر اس کے چہرے پر ڈالی۔ وہ اس کے حصار میں نظریں جھکائے ہوئے تھی۔ اس کے ہونٹوں کی سرخی اب غائب تھی۔ اس کی جگہ کی شدت سے اس کے لبوں کا رنگ قدرتی طور پر انابی ہوا تھا۔ شہرام اس کی جھکی نظریں دیکھ کر گہرا مسکرایا تھا۔ تم جب اس طرح فرمانبرداری دکھاتی ہو تو میرا دل پہلے سے بھی زیادہ تمہارا دیوانہ ہو جاتا ہے۔ میری خوبصورت بہارے، تم مجھ پر جتنا مرضی غصہ کر لیا کرو، مجھے تم جنگلی بلی کے طور پر ہی پسند ہو، مگر میری قربت میں اچھی بیویوں کی طرح فرمانبرداری دکھا کر مجھے سکون پہنچایا دیا کرو۔ یقین مانو تمہارا شہرام تمہارا اور دیوانہ ہو جائے گا۔ شہرام اس کی تھوڑی نرمی سے پکڑے اس کا چہرہ اوپر اٹھائے گمبھیر لہجے میں مخاطب ہوا۔ یعنی تمہیں صرف مجھ سے وہی سب کچھ چاہیے؟ تم ابھی آرام لالا زران لالا کی طرح ہو۔ بیوی تمہارے نزدیک صرف ضرورت پوری کرنے کے لیے ہے، بہارے نے بھیگی آواز سے کہا۔ شہرام اس کی سوچ پر تعصب سے سر ہلا کر رہ گیا تھا۔ پتہ نہیں وہ ایسا کیوں سوچتی تھی۔ اس نے تو ابھی تک اسے بہت پیار اور مان سے قربت بخشی تھی۔ وہ لب نیچے سے دیکھ کر رہ گیا تھا۔ بہارے، شوہر اپنی بیوی کے پاس نہیں آئے گا تو کس کے پاس جائے گا؟ اگر یہ ضرورت ہے تو خدا نے ضرورت کا سامان بھی بیوی کو ہی بنایا، چاہے تم اسے ضرورت سمجھو، سکون یا ایک شوہر کی شدید محبت سمجھو۔ خوش قسمت ہوتی ہے وہ عورت جس کا شوہر اپنی بیوی پر نگاہ ڈالے تو اس کی قربت کے لیے اس کے شوہر کا دل مچل جائے، اور تم خوش قسمت عورت ہو۔ تم پر نگاہ پڑتے ہی تم انگ انگ میں میرے پیاس بن کر دوڑنے لگتی ہو، اب وہی پیاس مٹانے میں تمہارے پاس آتا ہوں تو تم مجھے ایسے محسوس کرواتی ہو جیسے میں گناہ کا مرتکب ہو رہا ہوں۔ شہرام نے بہت نرمی سے اس کا چہرہ تھامتے کہا۔ بہارے شہرام کی بات پر بنا کوئی جواب دیے اس کے ہاتھ جھٹکتے وہاں سے جانے لگی تو شہرام نے اسے کمر سے جکڑ کر خود کے قریب کیا۔ تمہارا منہ دکھائی کا تحفہ میں تمہیں ہماری ویڈنگ نائٹ کو نہیں دے سکا تھا۔ میں اپنی بہارے کو کچھ ایسا دینا چاہتا تھا جو میری بہارے کے قابل ہو، اس لیے میرے ساتھ کل تمہیں کہیں جانا ہے، تمہارے لیے سرپرائز ہے۔ شہرام نے کہتے اس کے ماتھے پر اپنے لب رکھے تھے۔ مجھے تم سے کچھ بھی نہیں چاہیے، کیا دو گے مجھے؟ بھاری سونے کا سیٹ یا ہیرے کا سیٹ جو تم داجی کے پیسوں کا لا کر دو گے مجھے؟ مجھے اسپتال میں جاب کرنی تھی، مگر میں صرف تمہاری بیوی بن کر رہ گئی جس کا کام صرف تمہیں بستر پر خوش رکھنا ہے۔ اگر میری شادی تم سے نہ ہوتی تو کسی پڑھے لکھے انسان سے ہوتی تو یقیناً وہ سمجھتا میری تکلیف کو، میری ڈگری کو ایسے یوں ضائع نہ ہونے دیتا، مگر تمہیں صرف میرے جسم سے مطلب ہے۔ وہ روتے ہوئے بولی، مگر شہرام کی سنجیدہ نگاہوں میں سرخی کی آمیزش دیکھ کر اس کی چلتے زبان رکی تھی۔ وہ اس کی سرخ نظروں سے خائف ہوتے وہاں سے جانے لگی تو شہرام اسے بازوں سے جکڑ گیا تھا۔ تم صرف اسی قابل ہو تمہارا شوہر تم سے اپنی ہوس پوری کرے۔ میری ایک رات کی قربت کو تم نے میری ہوس بنا دیا ہے۔ اگر تمہیں ایسا لگتا ہے تو ایسا ہی صحیح، کمرے میں آؤ۔ آج رات تمہیں کسی صورت معافی نہیں ہے۔ میری شدتوں میں ہمیشہ تمہارے لیے محبت ہوگی، تم اسے جو بھی سمجھو مجھے پرواہ نہیں ہے، مگر تم کسی صورت میرے حقوق لینے سے مجھے روک نہیں سکتی۔ نرمی سے نہ صحیح، سختی سے صحیح، اب تمہارے ساتھ وہی زبان بولوں گا جو تمہیں سمجھ آتی ہے۔ 2 منٹ سے پہلے کمرے میں پہنچو ورنہ میں سچ میں جاہلیت پر اتر آؤں گا۔ تمہارا ماتم ایک جاہل ان پڑھ سے شاہدی کرنے پر آج رات مزید شدت اختیار کر جائے گا۔ شہرام ایک ایک لفظ چباتا وہاں سے چلا گیا۔ بہارے نے روحاں سے ہوتے سلیب سے کانچ کا گلاس زمین پر دے مارا تھا۔ وہ کچن میں کھڑی روتے ہوئے کتنی دیر شہرام کو کوستی رہی، پھر پیر پٹکتی اپنے کمرے کی جانب بڑھی۔ جانتی تھی وہ ایک حد تک ہی نرمی دکھاتا ہے، وہ مزید اسے غصہ دلا کر اپنے پر ظلم نہیں کر سکتی تھی۔ ابرش واش روم سے شاور لیتے باتھ روم میں ملبوس باہر آئی تھی، گیلے بالوں میں ٹاول لپیٹا ہوا تھا۔ وہ کمرے میں موجود ڈریسنگ مرر کی طرف بڑھی تھی، گیلے بالوں سے ٹاول اتار کر گیلے بالوں سے ٹاول اتار کر ابرش نے صوفے پر پھینکا تھا۔ اب وہ ڈریسنگ مرر کے سامنے کھڑی اپنے گیلے بالوں میں برش کر رہی تھی۔ بیڈ پر لیٹا زران جو
LED پر انگلش مووی دیکھ رہا تھا۔ اس نے بمشکل اپنا دھیان اسکرین پر مرکوز کیا تھا۔ اسے اس ٹائم اتنی سردی میں ابرش کا شاور لینا سمجھ نہیں آیا تھا۔ رات کے 10 بج رہے تھے۔ وہ 8 جنوری کے دن تھے۔ باہر شدید برف باری ہو رہی تھی۔ سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا تھا۔ وہ تھوڑی دیر پہلے ہی کمرے میں آیا تھا۔ ابرش اسے دیکھتے ہی واش روم چلی گئی۔ آدھے گھنٹے بعد وہ باتھ روم میں لپٹی باہر آئی۔ زاران نے اب بے چینی سے بیڈ پر پہلو بدلا تھا۔ وہ گھٹنوں سے بھی اوپر آتے باتھ روم میں ملبوس تھی۔ اس کی سفید سڈول ٹانگیں نمایاں ہوتے زاران کے 14 طبق روشن کر چکی تھی۔ اس قہر برساتی سردی میں اسے پسینے چھوٹے تھے۔ وہ اپنی نظریں اسکرین پر مرکوز نہیں کر پا رہا تھا۔ بہت کوششوں کے باوجود بھی یہ ممکن نہیں تھا۔ سامنے ہی تو اس کی بیوی شعلہ بنی کھڑی تھی۔ وہ کمرے سے بھی باہر نہیں جا سکتا تھا۔ فرشتے کی شادی کے دن مقرر کیے جا چکے تھے۔ گھر آہستہ آہستہ مہمانوں سے بھر رہا تھا۔ دادی کے حکم پر وہ آج اپنے کمرے میں موجود تھا۔ وہ خود نہیں چاہتا تھا کہ کسی کو باتیں بنانے کا موقع ملے، مگر ایک کمرے میں ابرش کے ساتھ کہنا اس کے لیے بہت مشکل تھا، کیونکہ وہ انسان تھا۔ کمرے میں موجود لڑکی نہ صرف اس کی ملکیت تھی بلکہ اس کی محبت بھی تھی۔ ہر مرد کی طرح وہ بھی اپنی پسندیدہ عورت کے دل تک ہی نہیں بلکہ اس کے جسم تک بھی رسائی چاہتا تھا۔ سامنے کھڑی لڑکی کی قربت کی پیاس تو کب سے اس کے انگ انگ میں سمائی تھی۔ زاران نے لب بھینچے اسکرین کو گھورا تھا۔ اسے سمجھ تو آنا دور کی بات بلکہ اب نظر آنا بھی بند ہو گیا تھا۔ زاران نے ڈریسنگ مرر میں نظر آتے ابرش کا خوبصورت عکس دیکھا تھا۔ گیلے بالوں میں گلابی چہرے کے ساتھ وہ نکھری سی دمک رہی تھی۔ گلابی کلر کا باتھ روب اس کے سراپے کا کافی جچ رہا تھا۔ ابرش نے ڈریسنگ مرر میں دیکھتے ہی اپنے باتھ روب گاؤن کی ڈوری کھول کر اس کے دوبارہ سے باندھا تو زاران کا دل اچھل کر حلق میں آیا تھا۔ ماتھے پر پسینے کے قطرے نمودار تھے۔ زاران نے بے چینی سے اسے اپنی ہلکی گھنی بیئرڈ پر ہاتھ پھیرتے پہلو بدلا تھا۔ وہ اس طرح کیوں بیہیو کر رہی تھی جیسے وہاں پر ہے ہی نہیں۔ اس کے ذرا سے قریب آنے پر وہ گلابی پڑ جاتی تھی۔ اب اتنے شارٹ گاؤن میں وہ اطمینان سے کھڑی تھی۔ ابرش کو بیڈ کی طرف آتا دیکھ زاران نے اپنی پوری توجہ اسکرین پر مرکوز کی۔ ابرش بیڈ کی طرف بڑھتے کمبل لیے اس کی طرف پشت کیے لیٹ گئی۔ زاران مزید بے چین ہوا تھا۔ وہ باتھ روب گاؤن پہنے ہی بیڈ پر لیٹ چکی تھی۔ تم ایسے ہی سو گی؟ زاران نے اس کی پشت کو گھورتے ہوئے سنجیدگی سے پوچھا۔ ہاں، ابرش نے ایک لفظی جواب دے کر آنکھیں موندی تھی۔ باتھ روب میں کون سوتا ہے؟ زاران نے لب بھیج سے کہا۔ میں۔ ابرش نے سپاٹ لہجے میں ایک لفظی جواب دیا۔ تم ایسے نہیں سو سکتی، زاران نے سنجیدگی سے کہا۔ کیوں نہیں سو سکتی میں ایسے؟ ابرش کمبل اپنے اوپر سے ہٹاتے اٹھ کر بیٹھی تھی۔ زاران نے اسے غصے سے اس کے جلوے بکھیرتے حسن کو دیکھا تھا۔ کیونکہ میں کہہ رہا ہوں، زاران نے بمشکل اپنے نظریں اسکرین پر مرکوز کی۔ کمرے سے باہر میرا بغیر دوپٹے کے جانا تمہارا اعتراض سمجھ میں آتا ہے۔ اپنے کمرے میں جس حلیے میں بھی رہوں تمہارا اعتراض مجھے سمجھ نہیں آ رہا۔ مجھے عادت ہے رات کو ایسے ہی سونے کی۔ میں ایسے ہی سوں گی، ابرش نے اطمینان سے کہتے اپنے بال جوڑے کی شکل میں لپیٹے تھے۔ میں تمہیں کمرے میں بھی اتنے چیپ حلیے میں برداشت نہیں کر سکتا، اس لیے جاؤ چینج کرو۔ زاران نے سخت لہجے میں یہ چیپ باتھ روب بھی آپ نے ہی خریدے ہیں، ابرش نے طنزیہ لہجے میں کہتے ایک ایک لفظ چبایا تھا۔ میں نے خریدے تھے، اب میں ہی کہہ رہا ہوں چینج کرو۔ زاران نے ابرش کو سرد نظروں سے گھورتے ہوئے اپنی بات پر زور دیا۔ اوکے، جیسے آپ کی مرضی۔ ابرش نے دانت پیستے ایک ایک لفظ چبایا تھا۔ وہ بیڈ سے اٹھتی ڈریسنگ روم کی جانب بڑھی تھی۔ زاران نے قہربار نظروں سے اس کی پشت کو گھورا تھا۔ زاران نے غصے اور جھنجھلاہٹ کے باعث اپنی شرٹ کے اوپری 2 بٹن کھولے تھے۔ اچانک سے اسے کمرے میں آکسیجن کی مقدار کم لگنے لگی۔ تھوڑی دیر بعد ابرش ڈریسنگ روم سے ریڈ کلر کی نائٹی میں ملبوس کمرے میں آئی، جس میں فل سلیوز اور پیروں کو چھوتا ہوا گاؤن تھا۔ اس کا سراپا پہلے سے زیادہ نکھرا لگ رہا تھا، رنگت کندن کی مانند دمک رہا تھا، مگر وہ پیروں تک آتے گاؤن میں ملبوس تھی۔ زاران نے اسے دیکھ کر اطمینان کا سانس لیا، مگر یہ اطمینان کچھ پلوں کا تھا۔ ابرش نے بیڈ کی طرف بڑھتے ہی اپنا گاؤن ریموو کرتے ایک سائڈ پر رکھا، اور اب وہ گھٹنوں سے اوپر آتی سلیو لیس سلک کی نائٹی میں ملبوس تھی، جس کے بیک اور فرنٹ نیٹ کی تھی تو پہلے سے کہیں زیادہ بکھرے حلیے میں تھی۔ اس کا چاندی سے سراپا شعلہ جوالا روپ کی طرح دہک رہا تھا۔ وہ اس کے قریب ہی کمبل ٹانگوں تک لپیٹے اس کی طرف پشت کیے لیٹ چکی تھی۔ زاران کی نظر اس کے شفاف دودھیا کمر پر پڑی، جہاں صرف ہلکی سی نیٹ کے سوا کچھ نہ تھا۔ زاران کے اب صحیح معنوں میں پسینے چھوٹے تھے۔ زاران جلدی سے بیڈ سے اٹھتے ڈریسنگ روم کی طرف بڑھا، الماری سے اپنی جیکٹ نکال کر پہنی۔ کمرے میں آتے ہی ڈریسنگ روم سے سائڈ ٹیبل سے گاڑی کی چابیاں پکڑتا اپنی جیکٹ کی پاکٹ میں ڈالی اور دروازے سے کمرے
کی چابی تلاش کی۔ مطلوبہ چابی ملنے پر وہ کمرے سے باہر نکل آئے۔ کمرے کا دروازہ باہر سے لاک کرتے وہ سیڑھیوں کی جانب گیا۔ زاران بلو شلوار قمیض میں ملبوس وائٹ مردانہ شال کندھوں پر ڈالے مردان خانے میں داخل ہوا تھا۔ وہ ڈیرے سے آیا تھا داجی اور سب سے ملتے وہ ڈائننگ روم میں داخل ہوا۔ السلام علیکم مورے۔ زاران نے ڈائننگ روم میں داخل ہوتے با آواز بلند سلام کیا۔ اس وقت ڈائننگ روم میں اسفند یار خان، عابر، روزینہ خانم اور امینہ خانم موجود تھے۔ وعلیکم السلام زاران بیٹا۔ امینہ خانم نے کرسی سے اٹھتے زاران کے کندھے پر ہاتھ پھیرا۔ عابر زاران کو دیکھتے اپنی چیئر سے اٹھنے لگی تھی۔ اسفند نے اس کی کلائی تھامے سے سرد نگاہوں سے گھورتے اسے زاران سے ملنے کو منع کیا تھا۔ عابر ایک ہی جھٹکے میں اپنی کلائی اسفند یار خان کے ہاتھوں سے چھڑواتے ہوئے کھڑی ہوئی۔ اسفند کا اس کا ایٹیٹیوڈ دیکھ کر اپنی مٹھی دبوچ گیا تھا۔ وہ اچھی لو کلر کے سوٹ میں ملبوس تھی۔ وہ اچھی گلابی دوپٹہ اوڑھے ہوئے تھی۔ رنگن میں سرخیاں کھلی تھی، آنکھیں گلابی تھی۔ وہ رات بھر روتی رہی۔ اسفند کمرے میں جب آیا تو وہ بیڈ پر اونھے منہ لیٹی رو رہی تھی۔ وہ کافی دیر تک صوفے پر لیٹا اس کی دبی دبی سسکیاں سنتا رہا تھا۔ صبح اٹھتے ہی وہ اس کے مکمل طور پر انجان تھی۔ شادی کے بعد اس کا ایک کام خود کرتی اور اس کے کپڑے جوتے وہی رکھتی تھی۔ جب وہ تیار ہوتا تو وہی مطلوبہ چیزیں اسے تھماتی تھی، مگر صبح وہ اس سے مکمل انجان تھی۔ اسفند کو اس کا یہ رویہ کافی چبھا تھا۔ السلام علیکم، عابر نے کھڑے ہوتے کہا۔ وعلیکم السلام میرا بچہ۔ زاران نے عابر کی طرف بڑھتے اسے بازو کے ہلکے میں لیتے اس کی پیشانی پر اپنے لب رکھے تھے۔ اسفند یہ دیکھ کر اندر تک بھڑ بھڑ جلا تھا۔ اسے عابر کے قریب زاران خان زادہ بالکل برداشت نہیں ہوتا تھا۔ کیا ہوا ہے تمہیں روئی ہو کیا؟ زاران نے عابر کے سرخ متورم آنکھوں کو دیکھتے ہوئے پوچھا۔ ساتھ میں اسفند یار خان پر قہربار نگاہ ڈالی تھی، جو چیئر سے ٹیک لگائے زاران کو ہی گھور رہا تھا۔ نہیں لالا، میں کیوں رونے لگی؟ رات دیر سے سوئی تھی، شاید اسی لیے ایسا لگ رہا ہے، عابر نے اپنی آنکھوں میں آئے ہوئے نمی پیچھے دھکیلتے ہوئے کہا، مگر زاران کو دیکھتے ہی اس کا دل اس کے ساتھ لپٹ کر رونے کو کر رہا تھا۔ زاران نے سوچ پر نگاہ عابر کے چہرے پر ڈالی، جو کافی مرجھایا ہوا لگ رہا تھا۔ زاران اسے باہوں کے ہلکے میں لیے سے اپنی چیئر کی طرف بڑھ رہا تھا، اپنے پاس چیئر سے گھسیٹ کر بٹھایا۔ اسفند کی شعلہ بار نگاہیں عابر پر پڑی تھی، جو اسے مکمل طور پر نظر انداز کیے ہوئے تھی۔ بہت کمزور ہو گیا ہے میرا بچہ، زاران نے عابر کے چہرے کو بغور دیکھتے کہا۔ ہاتھوں سے پراٹھے اور آملیٹ کی بائٹ بنا کر اس کے منہ میں ڈالی تھی۔ لالا، میں کھا لوں گی، عابر نے نم لہجے میں کہا۔ بالکل نہیں، آج میں خود تمہیں سارا ناشتہ کرواؤں گا، تم اپنا بالکل خیال نہیں رکھتی، زاران نے پیار سے کہتے عابر کے منہ میں ایک اور بائٹ ڈالی۔ اسفند زیادہ دیر بھائی بہن کا پیار دیکھ نہیں سکا تھا۔ اسفند یار غصے سے اپنی چیئر گھسیٹ کر لمبے لمبے ڈاگ بھرتا وہاں سے چلا گیا تھا۔ روزینہ خانم اسفند کے ایسے جانے پر گہرا مسکرائی تھی۔ عابر کا اترا چہرہ آج انہیں کافی سکون دے گیا تھا۔ امینہ خانم نے عابر کو گھورتے اسے اشارے سے اسفند کے پیچھے جانے کو کہا تھا۔ اپنی مورے کو اشارہ کرتے زاران خانزاد دیکھ چکا تھا، اس لیے زاران نے عابر کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ نرمی سے رکھتے اسے آنکھوں سے اشارے کرتے ریلیکس رہنے کو کہا۔ عابر کی آنکھیں پھر سے بھیگی تھی۔ کل رات کے بعد اس کی آنکھیں ایسے ہی بھیگ رہی تھی۔ زاران کو وہ اسفند یار کے متعلق بتا کر پریشان نہیں کرنا چاہتی تھی، نہ ہی وہ چاہتی تھی اسفند اور زاران ایک دوسرے کی جان کے دشمن ہو جائے۔ اگر زاران کو کچھ بھی پتا چلتا، یقیناً وہ اسفند کی جان کو آ جاتا۔ مورے اور حام لالا ناشتے پر کیوں نہیں آئے؟ وہ ابھی تک سو رہے ہیں۔ وہ ٹھیک تو ہیں؟ زاران نے ارحام کی غیر موجودگی محسوس کرتے کہا۔ ہاں، وہ ابھی تک اپنے کمرے میں سے ہی نہیں نکلا، ہم کو بھی اس کا فکر ہو رہا ہے، اس وقت اٹھ جاتا ہے وہ، امینہ خانم نے تشویش زدہ لہجے میں کہا، ساتھ میں عابر کو یوں ہی جمے دیکھ کر اسے گھورنا نہیں بھولی تھی۔ ارحام اپنا نیا نویلا بیگم کو لگتا ہے پیارا ہو گیا۔ گل جب تک اس کا بیوی تھا وہ کبھی بھی اتنی دیر تک اپنے کمرے میں نہیں رہا، مگر اس مرتبہ تو وہ جب سے حویلی آیا ہے نظر ذرا کم ہی آتا ہے، اپنے کمرے میں ہی زیادہ تر پایا جاتا ہے۔ وہ کیا کہتا ہے؟ ہاں، ہنی مون، اس کا تو وہیں ختم نہیں ہو رہا، اپنا بیٹی تک کو بھول گیا ہے، اپنا خوبصورت بیوی کے آگے۔ روزینہ خانم نے تنزیہ لہجے میں بے باک جملے کہے تو عابر سرخ پڑی تھی۔ زاران خانزادہ کا چہرہ ناگواری سے سرخ پڑا تھا۔ روزینہ خانم کا انداز اسے بالکل پسند نہیں آیا تھا۔ ارحام صرف اس کا تایا کا بیٹا ہی ہے، وہ اس کو بالکل بڑے بھائیوں کی طرح سمجھتا تھا، شہرام سے بھی کہیں زیادہ پیار کرتا تھا، اور ارحام خان سے اس کے لیے وہ
اس لیے وہ ان کے لیے یہ الفاظ سن نہیں سکا تھا۔ جی چاچی بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں، ارحام لالا جیسے حور بھابھی کو پیارا ہو گیا ہے، ایسے ہی شہرام بھائی بہارے کو پیارا ہو گیا، ویسے ہی لالا بھی ہو گئے ہیں، کیونکہ آج سے پہلے شہرام نے بھی کبھی اتنی دیر کمرے میں نہیں گزاری۔ زاران کی بات پر امینہ خانم کا رنگ سکھ پڑا۔ ہاں ٹھیک کہہ رہا ہے تم، ہم دعا کرتا تم بھی اپنی عورت کو پیارا ہو جاؤ، لیکن تمہارا تو ایسا کوئی اثار نہیں لگ رہا، کیونکہ تم ہر جگہ پایا جاتا ہے سوائے اپنے کمرہ کے۔ امینہ خانم نے خود پر قابو پاتے تنزیہ کہا تو زاران کے ہونٹ سختی سے بھینچے تھے۔ زاران نے کچھ سخت کہنے کے لیے منہ ہی کھولا تھا کہ عابر نے اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھتے اسے آنکھوں ہی آنکھوں میں خاموش رہنے کی التجا کی۔ زاران عابر اور امینہ خانم کو دیکھتے خاموش ہو گئے۔ روزینہ خانم سب کے چہروں کو تنفر بھری نگاہوں سے دیکھتی وہاں سے چلی گئی تھی۔ زاران تم کیوں الجھتا ہے روزینہ خانم سے؟ بڑا ہے وہ تم سے رشتے میں، تمہارا چچی ہے، تم اپنا کاکا کے منہ کے آگے خاموش ہو جایا کرو، وہ تم کو کتنا پیار کرتا ہے۔ امینہ خانم نے زاران کو رسانیت سے سمجھایا، اس لیے تو خاموش ہو گیا ہوں، ورنہ چچی کی کڑوی باتیں میری برداشت سے باہر ہے۔ زاران نے غصے سے کہتے ہوئے اپنی آئی برو مسلی تھی۔ روزینہ خانم کا طنز پینا بہت مشکل تھا اس کے لیے۔ لالا کیوں غصہ کر رہے ہیں اتنا؟ چچی کی عادت ہے، عابر نے زاران کو پریشان دیکھتے کہا۔ زاران نے عابر کا یکدم پھیکے پڑے چہرے پر نظر ڈالی، وہ اسے پریشان نہیں دیکھ سکتی تھی۔ زاران نے گہرا سانس بھرتے اپنا چہرہ پرسکون کیا تھا۔ تم ناشتہ کرو میری گڑیا، میں بالکل پریشان نہیں ہوں، مجھے ٹھیک کرنا آتا ہے سب کو۔ زاران نے عابر کے سر پر ہاتھ رکھتے نرمی سے کہا، مجھے یہ بتاؤ تم کالج کیوں نہیں جا رہی؟ زاران کے سوال پر عابر بوکھلائی تھی۔ وہ لالا آج میری طبیعت ٹھیک نہیں تھی، اسی لیے نہیں گئی، کل سے جاؤں گی انشاءاللہ۔ عابر نے آہستگی سے کہا، ٹھیک ہے کل تیار رہنا، میں تمہیں چھوڑ کر آؤں گا۔ زاران سنجیدگی سے کہتا اپنی چیئر گھسیٹ کر اٹھتے ڈائننگ روم سے نکلا تھا۔ زاران کا رخ کچن کی طرف تھا۔ وہ حویلی جب آیا تھا سیدھا اپنے کمرے میں گیا تھا۔ ابرش کمرے میں کہیں نہیں تھی، یقیناً وہ کچن میں تھی۔ ابرش کی ڈائننگ روم میں غیر موجودگی زاران کو پہلی مرتبہ بہت کھلی تھی۔ وہ خود چاہتا تھا ابرش اسفن کی موجودگی میں نہ رہے، مگر پھر بھی وہ گھر والوں کی طرح ڈائننگ ٹیبل پر کھانا نہیں کھاتی تھی، اسے اچھا محسوس نہیں ہوا تھا۔ وہ اس دن کس سے شکوہ کر رہی تھی کہ وہ بھوکی ہے، اسے اس کی پرواہ ہی نہیں ہے، وہ کب کھاتی ہے کہاں کھاتی ہے اسے خبر ہی نہیں تھی۔ وہ کچن میں داخل ہوا تو ابرش کو دیکھ کر دروازے میں ہی ٹھٹک کر رکا تھا۔ وہ بلیک کلر کی سمپل سی گرم فراک میں ملبوس تھی، دوپٹہ اچھی طرح سر پر اوڑھا ہوا تھا، سمپل سی بغیر کسی زیب و آرائش کے کھڑی تھی۔ نکاح کے بعد اس نے اسے کمرے سے باہر اچھی طرح دوپٹے میں لپٹے ہی دیکھا تھا۔ اس وقت بھی وہ دوپٹے میں اس کے پورے وجود کو ڈھانپا ہوا تھا۔ آنکھوں کے سامنے اس کا رات کا بے باک سراپا یاد ہے۔ زاران نے اسے اپنی گہری اور گرم نگاہوں کے حصار میں لیتے اس کے رات کا شعلہ جوالا روپ یاد کیا۔ آخر اس کی بیوی چاہتی کیا تھی؟ اتنے بے باک تو وہ کبھی بھی نہیں رہی تھی۔ امریکہ سے آئی تھی مگر اس کے قریب آنے پر گلاب کی طرح سوکھ پڑتی رہی، مگر رات وہ اسے ابرش بالکل نہیں لگ رہی تھی۔ کیا وہ رات کو اسے اپنی طرف متوجہ کر رہی تھی؟ یہ سوچ آتے ہی زاران کے لبوں پر دلکش مسکراہٹ دوڑی۔ خود پر گہری نگاہوں کی تپش محسوس کرتے ابرش نے نظریں اٹھا کر سامنے دیکھا، جہاں زاران خانزادہ اپنی گرم نگاہوں کے حصار میں لیے ہوئے تھا۔ ابرش کی رنگت سرخ گلاب ہوئی تھی، رات کا منظر اس کی آنکھوں کے آگے میں لہرایا تھا۔ ابرش زاران کو دیکھتے رخ موڑ گئی تھی۔ زاران نے اس کا سرخ گلاب ہونا محسوس کر لیا تھا، اب اس کے چہرے پر سنجیدگی تھی۔ وہ کاؤنٹر سلیب کے پاس کھڑی تھی، اس وقت کچن میں کوئی موجود نہیں تھا۔ وہ سلیب پر پڑی چھوٹی سی ٹرے سے چھوٹی چھوٹی بائٹ بریڈ اور آملیٹ بنا کر منہ میں ڈال دی۔ وہ اتنا سمپل ناشتہ کر رہی تھی، وہ بھی ایسے کھڑے ہو کر۔ زاران کے ماتھے پر بل پڑے تھے۔ زاران کچھ پل ابرش کو دیکھنے کے بعد اس کی طرف بڑھا۔ زاران کو اپنے پاس کھڑا دیکھ ابرش کا بائٹ لیتا ہاتھ رکا تھا، وہ بائٹ واپس پلیٹ میں رکھتے رخ موڑی تھی۔ وہ اپنا ناشتہ ادھورا چھوڑ کر وہاں سے جانے لگی تو ابرش کی نازک کلائی زاران کے سخت گرفت میں آئی تھی۔ اتنا سمپل سا ناشتہ کیوں کر رہی ہے؟ چائے اور جوس کیوں نہیں لیا ساتھ میں؟ نہ ہی کوئی فروٹ لیا ہے ساتھ میں؟ زاران نے ابرش کی سادہ مگر دلکش چہرے پر گہری نظریں جمائے پوچھا۔ یہی میری اوقات ہے، آپ سب کی طرح عالیشان ناشتہ ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھ کر میں نہیں کر سکتی، یہی میرے شوہر کا حکم ہے۔ ابرش نے تلخی سے کہا، یہ کس نے کہا تم سے کہ تم ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھ کر ناشتہ نہیں کر سکتی؟ زاران نے سنجیدگی سے اس کے چہرے کو دیکھتے کہا، نظریں اس کی انم آنکھوں پر ہی تھی۔ بعض باتیں کہی نہیں جاتی، رویے بہت کچھ سمجھا دیتے۔ ابرش سپاٹ انداز میں کہتے سنک کی طرف بڑھ، کیا رویہ رکھا ایسا میں نے تمہارے ساتھ جو تم یہ سب کہہ رہی ہو؟ زاران نے اس کے بازو کو دبوچے اسے اپنے مقابل کیا تھا۔ فرشتے کی شادی پر آپ کا پورا خاندان انوائٹڈ ہے، مگر میری ماما نہیں، کیوں؟
आहिल ने बाबरक को नहीं मारा, मैं यकीन से कह सकती हूँ। आपको इस बात का दिल से यकीन है आहिल बेगुनाह है। फिर मेरी मामा हवेली क्यों नहीं आ सकती? मैं हवेली से बाहर कदम क्यों नहीं रख सकती? मेरे पास सेल फोन तक नहीं है। सारा सारा दिन मैं इस ऊंची हवेली की दीवारों और ऊंचे सरसर पहाड़ों को देखते मेरा दिन गुजरता है। इससे भी लंबी रातें मुझे डसती हैं। अमरीश ने भीगे लहजे में शिकवा किया। ये दिन और रातें तुम्हें अपनी पनाहों में और अपनी कुर्बत में लिए गुजारना चाहता था। तुम्हें ये दिन रात भर लम्हों की मानंद गुजरते महसूस होते। मेरे लिए भी तुमने एक एक पल सदियों की मानंद बना दिया है। तुमने सब बर्बाद कर दिया अमरीश। जरान के लहजे में भी शिकवा निमाया था। ठीक कह रहे हैं आप। ये सर्द दिन और रातें हमेशा के लिए मेरा मुकद्दर है। मेरी औकात अच्छी तरह बता चुके हैं कि इस इलाके के सरदारान खानजादा को अपनी बीवी का वजूद एक पीतल से भी गया गुजरा मालूम होता है। मैं उम्मीद रखूंगी मेरे नजदीक न आने की कसम आप पर हमेशा कायम रहे। अमरीश तंजिया अंदाज में कहते सिंह का टैप खोलते बर्तन धोने लगी। अमरीश के वजूद के साथ साथ इसका चेहरा जलजलों की जद में आया था। जनान के हद तक आमेज लफ्ज इसे भूलते नहीं थे। एक बीवी के लिए ये लफ्ज गाली होते हैं। ये इस दिन इसे बखूबी महसूस हुआ था। जरान ने इसका चेहरा बगौर देखते बेचैनी से अपनी आईब्रो मसली थी। इसके लफ्ज इसे काफी तकलीफ पहुंचा चुके थे। वो जानता था। जरान गहरा सांस भरता इसके करीब हुआ। ये क्या कर रही हो? जरान ने आगे बढ़ते सिंह का नलका बंद किया। बर्तन धो रही। अमरीश नलका खोलते फिर से बर्तन धोने लगी। ये काम तुम्हारा नहीं है। दरख्शा कहाँ है? बाकी मुलाजमे कहाँ है? जरान ने अमरीश की कलाई पकड़ते इसका रुख अपनी तरफ किया। आपने ही कहा था कि घर की बहू होने के नाते मुझे तमाम जिम्मेदारियां उठानी है। मुझे किचन का काम भी करना है। ये भी जानते हैं मुझे ये देसी खाना बनाना नहीं आता। इसलिए आपके मूरे ने मेरी ड्यूटी लगाई है कि मैं सबके झूठे बर्तन धोऊंगी। और जब से मेरा आपसे निकाह हुआ है इसे अगले दिन ही मैं ढेरों बर्तन धो रही हूँ। इसलिए हैरान होने का नाटक मत करे। अमरीश शबनमी लहजे में बोलते ही रुख पलट गई। तुम्हें मूरे ने बर्तन धोने को कहा? जरान ने इसके पुश्त को घूरते संजीदगी से पूछा। जी आपके मूरे ने कहा है। अमरीश का लहजा शिद्दत से भीगा था। जरान कुछ पल अमरीश को देखता रहा फिर सपाट चेहरे के साथ बर्तन धो रही थी मगर आंखों से आंसू जारी थे। जरान अमरीश की कलाई पकड़े बाहर की जानिब बढ़ा था। जरान कहाँ ले जा रहे हैं मुझे आप? अमरीश दबे लहजे में चिल्लाई थी। जरान की बात का जवाब दिए बगैर डाइनिंग रूम की तरफ बढ़ने लगा। जरान इसकी कलाई थामे डाइनिंग रूम में लाया था। इसे चेयर पर बिठाया। मीना खानम अमरीश को देखकर नजरे नागवारी से एक नजर देखते अपनी चेयर से उठी। बैठे मोरे, मुझे आपसे बात करनी है। जरान खानजादा ने मीना खानम को उठते देखकर संजीदगी से कहा। आबिर तुम जाओ यहाँ से। जरान ने आबिर को देखते ही कहा। जी लाला। आबिर खामोशी से वहां से चली गई। मोरे अमरीश को किचन के बर्तन धोने को आपने कहा? जरान ने संजीदगी से इस्तफार किया। हाँ मैंने कहा था इसे। अमीना खानम ने संजीदगी से जवाब दिया। मोरे अमरीश आइंदा से किचन के बर्तन नहीं धोएगी। ये बात आप और रजीना चची भी जान ले कि अमरीश यहाँ मेरी बीवी की हैसियत से है। मुझे यकीन है आप अमरीश को वही इज्जत देंगे जो इस हवेली की बहू की हैसियत से इसकी होनी चाहिए। जरान ने अमीना खानम को देखते नरम गरम संजीदा लहजे में कहा। इसको खाना बनाना नहीं आता तो किचन के बर्तन धोने को कह दिया तो इसमें इतना बड़ा बात भी नहीं है। अमीना खानम ने सपाट लहजे में कहा। मूरे, इस घर की औरतें कब से बर्तन धोने लगी जो आपको इसमें बड़ी बात नहीं लग रही? अगर इसे खाना बनाना नहीं आता तो आप बड़ी हैं, इसे सिखाएं जैसे आपने आबिर को सिखाया था। इसका ये मतलब नहीं है कि ये मुलाजमों की तरह किचन में बर्तन धोएगी। अमरीश बीवी है मेरी। मैं किसी तौर पर इसकी बेइज्जती बर्दाश्त नहीं करूंगा। जरान ने लब भींचे सख्ती से कहा। जरान को बेइंतहा संजीदा देखकर अमीना खानम खामोश हुई थी मगर इनका दिल पहले से भी ज्यादा अमरीश के लिए बुरा हो गया था। जरान गुस्से का तेज था। इसका फैसला हमेशा हर बार आखिर होता था। अमीना खानम इसके हर फैसले पर हमेशा खामोश हो जाती थी मगर इसने आज से पहले कभी अमीना खानम से सवाल जवाब तलब नहीं किए थे। अमरीश की वजह से इसने 2 मरतबा इनसे सवाल जवाब मांगे थे। ये बात अमीना खानम को बहुत तकलीफ पहुंचा गई थी। जरान का अमरीश से दूर रहना भी अमीना खानम के दिल में अमरीश के लिए कड़वाहट बढ़ाता जा रहा था। इन्हें अब अमरीश की सूरत जरान की जिंदगी में कबूल न थी। अमीना खानम अमरीश को कांटदार निगाहों से देखते वहां से चली गई थी। जरान के चेहरे पर खफगी देख चुका था। जरान ने बेचैनी से इसे अपनी घनी बियर्ड पर हाथ फेरा। वो इन्हें खफा नहीं करना चाहता था मगर अमरीश के साथ ही सलूक इसे बिल्कुल गवारा न था। अमीना खानम के जाने के बाद अमरीश अपनी चेयर से उठी ही थी कि जरान ने इसे कलाई से खींचकर दोबारा चेयर पर बिठाया था। बैठी रहो यहाँ पर। जरान इसकी कलाई पर अपनी गिरफ्त मजबूत करते हो रहा है। अमरीश झंझलाते हुए वापस बैठ गई थी। दरख्शां, दरख्शां। जरान ने ऊंची आवाज में दरख्शां को पुकारा और वह जनान खाने के लाउंज में डस्टिंग कर रही थी। भागते हुए आई थी। जी लाला। दरख्शां ने जनान के पास आते कहा।
अब्रिश के लिए अच्छा सा नाश्ता बना कर लाओ। जरान ने हुक्म दिया तो दरख्शां सर हिलाते वहां से चली गई। मुझे नहीं करना नाश्ता, अब्रिश ने कहते अपनी कलाई जरान के हाथों से छुड़वाई। बैठी रहो यहाँ पर, खबरदार यहाँ से हिली भी तो, अब्रिश बहुत सख्ती से पेश आऊंगा। जरान ने अब्रिश को चेयर से उठता देखकर संजीदगी से कहा, तुम आइंदा डाइनिंग टेबल पर सबके साथ ही बैठकर नाश्ता करोगी, किचन में खाना नहीं खाओगी। जरान ने संजीदगी से कहा, अच्छा वाकई में? वो जो तुम्हारा हुक्म है कि किसी गैर मर्द के सामने नहीं जाओगे, असफन यार खान के सामने नहीं जाओगे, बर्दाश्त कर लोगे? अब्रिश ने तंजिया कहा। अब्रिश के मुंह से असफन यार खान का नाम सुनकर जरान के माथे पर सिलवटें पड़ी थी। तुम कल से मेरे साथ ही नाश्ता करोगे और खाना भी मेरे साथ ही बैठकर खाओगे। जरान ने कहते अब्रिश के सर से खिसकता दुपट्टा इसके सर पर अच्छी तरह जमाए। और मैं तुम्हारे सर से दुपट्टा उतरा ना देखो। जरान ने इसकी थोड़ी को नरमी से छुआ था। अब्रिश इसका हाथ चटकते नरूठे अंदाज में अपना रुख मोड़ गई। जरान के लबों पर महम से मुस्कुराहट दौड़ी थी। कुछ दिनों से वो ऐसे ही जंगली बिल्ली बनी हुई थी और ये गुस्सा क्यों था वो अच्छी तरह समझता था। असफन यार खान कमरे में आया तो आबिर डीप रेड कलर की मैक्सी में मलबूस थी। वो अपने सुनहरी बाल खुले छोड़ रखे थे। बारीक नेट के दुपट्टे के हाले में सुनहरी सिल्की बाल पोस्ट पर बिखरे नजर आ रहे थे। डीप रेड कलर की लिपस्टिक लगाए, कानों में बड़े बड़े झुमके पहने वो बिल्कुल तैयार थी। असफन यार को देखते वो कमरे से निकल गई तो असफन यार इसके मुकाबिल आया था। ये क्या तरीका है? किस बात का एटीट्यूड दिखा रही हो मुझे? तुम्हें लगता है तुम्हारे इस एटीट्यूड से मुझे कोई फर्क पड़ता है? इस तरह की हरकतें वो बीवियां करती हैं जिनके शौहर इनसे बेपनाह मोहब्बत करते हैं। इनके नाराज होने पर इनकी जान पर बनाती। तुम मेरे लिए बिल्कुल भी अहमियत नहीं रखती, जानती हो अच्छी तरह तुम। असफन इसके खूबसूरत चेहरे पर नजरें जमाए बोला। गहरी गर्म निगाहों का मरकज इसके सुर्ख याकूती होंठ थे, जिन्हें देखते असफन यार खान के गले में जैसे कांटे से उग आए थे। इसे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था आबिर का खुद की तरफ से लापरवाही बरतना। वो इसे इसका कोई काम नहीं कर रही थी, वरना इसके जूते तक अलमारी से निकाल कर इसके पाँव के पास रखा करती थी। बिल्कुल मैं अपनी हैसियत जानती हूँ। अगर आपको कोई फर्क नहीं पड़ता तो मुझे रोक कर खड़े क्यों हैं? मुझसे सवाल जवाब क्यों कर रहे हैं? आबिर ने हसन यार खान की नीली आंखों में देखते कहा, मैं तुम्हें तुम्हारी औकात बता रहा था सिर्फ। असफन यार खान के लबों पर इस्तेज़ाइया मुस्कुराहट गहरी हुई थी, मगर इसके हेजल ग्रे आंखों पर काजल की गहरी तह देखकर इसे अपना आप इन गहरी आंखों में डूबता महसूस हुआ था। आबिर के साथ गुजरी हुई एक रात ने इसे अब्रिश की मोहब्बत तक भुला दी थी। जिस दिन से वो जरान के निकाह में गई थी, इसका दिल ही नहीं मानता था वो अब्रिश के मुतालिक एक लम्हे को भी सोचे, मगर इसका दिल इसे भुलाए नहीं भूलता था। इसने बहुत सी रातें अपनी मोहब्बत का शोक मनाते गुजारी थी, मगर महरम के साथ गुजारी एक रात ने इसे सब कुछ भुला दिया था जैसे। अब तो वो अनजाने में भी अब्रिश के मुतालिक सोचता था तो आबिर के साथ गुजरी रात का एक एक लम्हा इसकी आंखों के आगे आ जाता था। वो आहिस्ता आहिस्ता इस लड़की का असीर हो रहा था, मगर वो मानने से इनकारी था। मेरे नजदीक भी आपकी यही औकात है। मुझे आपकी किसी भी बात से फर्क नहीं पड़ता। आपको लगता है मेरे डॉक्यूमेंट्स चलाकर आपने अपने पास रखकर मुझे कॉलेज जाने से रोक सकते हैं, तो यह आपकी भूल है। मेरा लाला मिनटों में मेरे डॉक्यूमेंट्स बनवा देगा। कॉलेज में हर हाल में मैं जाऊंगी, आप देखते जाएं। आबिर ने अटल लहजे में कहा तो असफन यार खान की आंखें सुर्ख हुई थी। अपने भाई का नाम मेरे सामने मत लिया करो, समझ आई तुम्हें? असफन इस बार इसका बाजू दबोचे गुर्राया था। आप लोगों लूंगी अपने लाला का नाम, मैं भी लूंगी, इनसे मिलूंगी भी, देखती हूँ कैसे रोकते हैं मुझे। आबिर एक एक लफ्ज चबाते हुए आगे बढ़ी थी। असफन इसे कलाई से दबोचते बेड पर पटक चुका था। आबिर ने रुख पलटे असफन यार खान को देखा। दुपट्टा सर से उतरकर कंधों पर आया था, सुनहरे बाल चेहरे पर बिखरे थे। वो असफन को जवाबन शोला बार निगाहों से घूर रही थी। असफन ने गहरी नजर इसके दहकते रूप पर डाली। इस कमरे से निकल कर दिखाओ तुम मुझे, आज के दिन तुम इधर ही रुकोगी। असफन यार खान ने इसकी तरफ बढ़ते इसकी थोड़ी को छूते इसके भड़कते रूप को अपने दिल में गहराई से उतारा था। आबिर ने गुस्से से इसका हाथ झटका था। आप होश में तो हैं? आज फरिश्ते की बारात है, सब क्या कहेंगे? आबिर ने असफन यार खान को घूरते कहा। असफन की नजरें इसकी हेजल ग्रे आंखों पर जमी थी, जहां से शोले से लपक आंखों से निकलते शोले देखकर महफूज हुआ था। कोई कुछ भी कहे मुझे फर्क नहीं पड़ता। आज के फंक्शन में तुम शरीक नहीं होगी, ये मेरा आखिरी फैसला है। असफन यार खान ने मजबूत लहजे में अपना हुक्म सुनाया था। आप मुझे नहीं रोक सकते, मैं शरीक होंगी, हर हाल में होंगी। आबिर हलक की बल चीखी थी।
असलन इसके यूं हलक के बल चीखने पर चंद लम्हे इसे घूरता रहा, फिर इसे इसकी कलाई से पकड़े ड्रेसिंग रूम की जानिब बढ़ाते। ड्रेसिंग रूम का दरवाजा खोलते आबिर को फर्श पर धक्का दिया। आबिर के मुंह से दिलखराश चीखें बरामद हुई। वो बिना इस पर कोई नजर डाले ड्रेसिंग रूम का दरवाजा बंद कर चुका था। साइड टेबल के ड्रॉर से ड्रेसिंग रूम की चाबी निकालते वो दरवाजा बाहर से बंद करते वो कमरे से बाहर निकल गया। फरिश्ते रेड लहंगा चोली में मलबूस थी, दुल्हन की तरह सजी संवरी बहुत खूबसूरत लग रही थी। इसका मासूमाना हुस्न जलवे बिखेरता सा मालूम हुआ था, मगर वो दुल्हन बनी बिल्कुल खामोश बैठी थी, सिर्फ पथराई आंखों से सबको देख रही थी। अभी थोड़ी देर पहले वो हैदर खान के नाम हो चुकी थी, मगर वो अपने दिल में खुशी की कोई रमक महसूस नहीं कर रही थी। वो 23 साल की उम्र में फिर से दुल्हन बन बैठी थी। जब शाहनवाज के साथ इसकी शादी हुई थी वो बमुश्किल 18 साल की थी। शाहनवाज ने इसकी मासूमियत और कम उम्री का वो फायदा उठाया था। इसके सामने शाहनवाज की शादी के बाद का हर पल घूम रहा था, जिसमें इसने हर लम्हा सिर्फ अजियत महसूस की थी। बस के नकोश इसका सरापे का सिर्फ मजाक बनाता था। शादी से पहले इसकी सहेलियां, इसकी कजनें सब इसे खूबसूरत कहती थी, इसके हुस्न को परियों की तरह का कहते थे। इसकी मोरे इसे परी ही कहती थी, हमेशा यही कहती थी मेरी बेटी परी की तरह खूबसूरत है। शाहनवाज के साथ गुजरे कुछ सालों में वो अपने आप को बहुत कम सूरत समझने लगी थी, जिसका एहसास इसे हर पल शाहनवाज इसकी मोरे करवाती थी। गुल भी इसे ही कसूरवार कहती थी। इसका कसूर ये था कि इसे आजकल की लड़कियों की तरह बोलना नहीं आता। इसमें वो तेज तर्रारी नहीं थी। शाहनवाज इसको मासूमियत और सादगी एक आंख नहीं भाती थी। इसे पूरा यकीन था इसकी किस्मत बदलेगी नहीं, बल्कि सिर्फ मर्द बदलेगा। हैदर खान तो कंवारा था, भला इस जैसे 5 साल भर ताई हुई औरत में इसे क्या दिलचस्पी होगी। वो एक बांझ औरत थी। यकीनन अब की जिंदगी पहले से कहीं ज्यादा बदतर होगी। फरिश्ते का पूरा बदन कपकपाहट का शिकार था। अपने किस्मत पर फूट फूट कर रोने को दिल कर रहा था। चलिए जी, बाकी का नेक्स्ट एपिसोड में कंटिन्यू करेंगे। अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें, लाइक एंड शेयर करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दें। चलिए जी, अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।